ایک بار محبت سے اور کہہ دیں سبحان اللہ کہ عجب مومنوں نقشے کربلا ہے. سنیں محبتوں کے ساتھ سماعت کریں. عجب مومنوں نقشے کربلا عجب مومنوں نقشے کربلا ہے جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا عجب مومنوں نقشے کربلا ہے جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے. اب وہ شعر سنیں, بہت پیارا شعر سماعت کریں. ایک بار محبت کے ساتھ کہہ دیں یا رسول اللہ, ایک بار کہہ دیں یا حسین, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا گئے کہ جسے سن کے سارا جہاں رو پڑا گئے جسے سن کے سارا جہاں رو رو پڑا ہے زمین تو زمین آسمان رو پڑا ہے شہیدوں میں چھ ماہ کا لاڈلا ہے شہیدوں میں چھ ماہ کا لاڈلا ہے جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا گئے جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے عجب مومنوں نقشے کربلا گئے جہاں پر نبی کا اور ایک بار کہیں یا حسین جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے کہ جو نانا کے آنگن میں بچا پلا ہے سنیں میرے بھائی سنیں کہ جو نانا کے آنگن میں بچا پلا وہ باندھے کفن سر پہ پیر پر چلا گئے وہ باندھے کفن سر پہ پیر پر چلا گئے ارے وہیں سے شہادت کو رتبہ ملا گئے وہیں سے شہادت کو رتبہ ملا جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے عجب مومنوں نقشے کربلا ہے جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا
شعر سماعت کر لیں, ہم تک اسلام کیسے پہنچا اور کہاں سے پہنچا, کربلا کے اس منظر کو آپ نے ذہن کے حاشیے پر رکھیں اور یہ شعر سنبھالیں ایک بار محبت سے اور کہہ دیں یا حسین, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا گئے کہ جسے جسے فاطمہ بی کا آنچل ملا گے, ارے وہی تو ہزاروں سے تنہا لڑا گے, وہی تو ہزاروں سے تنہا لڑا گے, شریعت وہی سے شریعت وہیں سے ہی پھولا پھلا گئے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا گئے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا گئے, عجب مومنوں نقشے کربلا جسے جسے فاطمہ کا آنچل ملا گے, وہی تو ہزاروں سے تنہا لڑا گے, وہیں سے شریعت بھی پھولا پھلا سے شریعت بھی پھولا پھلا گئے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے, عجب جب مومنوں نقش کربلا گئے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے, جہاں پر نبی کا گھرانہ لٹا ہے.